أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توفیق، اس کے فضل و کرم اور اس کے احسان عظیم کے تحت انشاءاللہ آج ہمارے سماج اور معاشرے میں جو سید کے اعتبار سے جو خاندان ہے، اس خاندان کا جو سرنیم جو ہوتا ہے السید، اس تعلق سے ایک تعارفی بات آپ کے سامنے رکھی جائے گی. مقصود یہاں پر یہ ہے کہ ہم ہندوستان میں رہتے ہیں، بلکہ اگر بر صغیر کے مسلمانوں کی بات کریں اور بلکہ وہاں پر عرب ممالک میں بھی، بلکہ شام، لبنان، یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ خاندانی طور پر السید اپنے لیے لکھتے ہیں، اور بڑی تعداد میں لوگ یہ سمجھتے آ رہے ہیں کہ سید کہتے ہیں ان حضرات کو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خانوادے کے ہیں. یہاں کئی ایک باتیں ہیں جو سوچنے کی ہیں، سمجھنے کی ہیں، قابل غور ہیں. وہ یہ ہے کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خانوادے کے لیے السید کہنا شرعاً ثابت ہے؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر والوں کے لیے، اہل بیت کے لیے السید کا لفظ استعمال فرمایا ہے، اور ان کے لیے مطلب کوئی تخصیص والی بات ہے کہ السید جو ہے انہی کے لیے کہا جائے گا؟ یہ نمبر ایک. نمبر دو، ہم ہندوستان میں خصوصی طور پر دیکھتے ہیں کہ بڑی تعداد میں بڑے بڑے ایسے خاندان ہیں مختلف جگہوں پر جو اپنے لیے السید لکھتے ہیں. ہم نے خاندان کے کئی بڑے افراد سے رابطہ کیا، پوچھا بھی دوست و احباب کی وجہ سے کہ السید جو آپ اپنے لیے لکھتے ہیں، عمومی طور پر لکھنا چاہیں حق ہے، انہیں لکھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں، لیکن لکھنے کا مقصد یہ ہے اور یہ کہنا کہ ہم رسول اللہ کے گھرانے کے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس کے لیے دلیل کی ضرورت ہے کہ واقعتا نسب نامہ ہے کہ نہیں ہے. پہلی بات یہ ہے کہ اگر اللہ کے رسول کے گھرانے کی بھی ہیں، تب بھی کیا وہ رسول اللہ کے گھرانے کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم سید لکھا جاتا ہے یا آپ نے کہا ہے؟ پہلی بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم ہندوستان کی بڑی تعداد میں لوگوں کو دیکھتے ہیں خاندانی طور پر سید لکھتے ہیں، تو کیا واقعتاً وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے گھر آنے کے ہیں تو نصب چاہیے؟ نہ بھی ہوں، لکھے، کوئی حرج نہیں، اس سے ہمیں اعتراض نہیں ہے، ہر مسلمان سید ہے. لیکن خاندانی طور پر جب لکھتے ہیں ایک معاشرتی زندگی میں تعارف کے لیے، تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے کہ اپنے لیے سید لکھیں اور ایک خاندان اس سے متعارف ہو جائے. لیکن اس کے نتیجے میں یہ سمجھنا اور جو ہے اپنے بچوں کو یہ سمجھانا کہ ہم رسول اللہ کے گھرانے کے ہیں، اسے معاشرہ یہی سمجھتا ہے کہ وہ تو سید ہیں، کیا مطلب وہ رسول اللہ کے گھرانے کے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم؟ جب ہم ان سے نسب نامہ پوچھتے ہیں تو پھر بالکل تیار نہیں ہوتے، کیونکہ ہے ہی نہیں. ان کے گھر کے بزرگوں سے متعلق پوچھتے ہیں تو وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ہمارے بزرگوں نے بھی ہمیں ایسی کوئی بات نہیں بتلائی. میں بار بار ہندوستان کی بات اس لیے کر رہا ہوں کہ ہمارے ہندوستان میں بڑی تعداد میں لوگ ایسے ہیں جو، یعنی ہمارے آبا و اجداد، باپ دادا چھوڑیں گے تو بہت سارے غیر مسلم بھی ہیں، رہے ہیں، بعد میں اسلام قبول کیا انہوں نے. تو پھر یہ السید کے لیے باقاعدہ باضابطہ ایک شجرہ چاہیے، ورنہ آپ السید یوں ہی لکھیں تو کوئی حرج نہیں ہے. لیکن سید اس لیے لکھتے ہیں کہ آپ رسول اللہ کے گھرانے کے، تو ثابت کرنا ضروری ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور ثابت ہو بھی جائے وہ رسول اللہ کے گھرانے کے ہیں تو سید انہی کے لیے ہے، پھر وہ سوال پیدا ہوتا ہے. تو ہم ایک غلط فہمی نہ ہو دور کرنے کے لیے،
اس مسئلے کو سمجھنے کے لیے آج کا درس ہے انشاءاللہ، اور اس کی دو نشستیں ہوں گی، دوسری نشست میں وہ مسئلے کو بالضبط میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. یہ مسئلہ شرعی مسئلہ ہے، ایک سماجی ایک خاندانی ایسا مسئلہ نہیں ہے، مستقل ایک شرعی مسئلہ ہے. ہم انشاءاللہ دوسری نشست میں تفصیل سے وہ بات آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن فی الحال کے لیے ہم آپ کے سامنے جو بات رکھنے جا رہے ہیں، السید کا ایک تعارف، اس کا معنی مفہوم اور اس کے کیا کیا اطلاقات ہیں شریعت میں، تاکہ آپ کو اصل موضوع سمجھنے کے لیے انشاءاللہ آسانی ہوگی. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ عربی زبان میں، کیونکہ عربی زبان کا لفظ ہے السید، عربی زبان میں اس کا جو معنی ہے، یعنی علامہ ابن منظور رحمہ اللہ، محمد ابن مکرم 712 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، ان کی جو کتاب لسان العرب، اس میں انہوں نے السید کا جو معنی بتلائے ہیں، بصرہ کے ایک عظیم عالم دین اور امام بخاری رحمہ اللہ کے جو ہے، مطلب صحیح بخاری صحیح مسلم کے رجال میں سے ہیں، صاحب السنہ، عظیم عالم دین، لغوی نحوی ہیں، اور عظیم عالم اور عظیم محدث بھی ہیں، اہل السنہ کے امام ہیں، نضر ابن شمائل رحمہ اللہ صحیحین کے رجال میں سے ہیں. تو بہت عظیم عالم دین، لغوی بھی ہیں، عظیم لغوی بھی ہیں، اور بلکہ جو ہے عظیم عالم دین محدث بھی ہیں. 207 ہجری یا 204 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. تو وہ کہتے ہیں کہ جو ہے السید کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ الذی فاق غیرہ، جو شخص بھی کسی پر فوقیت حاصل کرتا ہے کسی بھی باب میں، ذو العقل والمال والدفع والنفع، یعنی عقل میں دوسروں پر فائق ہو، مال میں دوسروں پر فائق ہو، شرف میں دوسروں پر فائق ہو، صلاحیتوں میں دوسروں پر فائق ہو، مشاکل آتی ہیں، مصیبتیں آتی ہیں، کوئی بھی معاملہ آتا ہے تو وہ سینہ سپر ہو، اس کے لیے سب پر بھاری ہو، اور پھر سب سے زیادہ نفع بخش ہو، نفع کے اعتبار سے بھی ہر احباب میں وہ دوسروں پر بھاری پڑ جائے. المعطی مالہ، جو لوگوں کو خوب مال عطا کرتا ہے، اور المعین بنفسی، اپنے آپ میں ہی وہ اس قدر شخص عظیم ہے کہ وہ لوگوں کے لیے ہر باب میں وہ معاون ثابت ہوتا ہے، مددگار ثابت ہوتا ہے. تو اس طرح کے شخص کو کہا کہ فذلک سید، وہ سید ہے. سین و دال جو مادہ ہے آپ اس میں دیکھیں لسان العرب میں، اسی سے سیادت ہے، سادات اس کی جمع آتی، جو جمع ہے سید کی، تو یہی اس کا معنی ہے. ایک صاحب ہیں ابو الخیرہ، ان کی کنیت ہے نحشل ابن زید، ان کا نام ہے، بصرہ کے ہیں، عظیم لغوی ہیں وہ بھی. وہ اس کا سبب بتلاتے ہیں کہ سید کو سید کہا کیوں گیا، کیوں اس کو جو یہ نام پڑا، تسمیہ کی جو سبب جو ہوتی ہے، وہ کہا کہ الذی یسود سواد الناس ای معظمہم، سواد الناس یعنی لوگوں کی بڑی جماعت کو جو مطلب ان پر قیادت کرتا ہے، جو ان پر نگہبان ہے، دو فرد پر نہیں، صرف گھر کے افراد پر نہیں، خاندانی طور پر، بڑے خاندان پر، سماجی زندگی میں بڑی بڑی تعداد میں افراد پر وہ اس کو فوقیت حاصل ہے، اور اس پر وہ سائد بن کر سیادت کرتا ہے وہ، تو اس کو سید کہا جاتا ہے، یہی اس کی وجہ تسمیہ ہے. تو یہ سید کا معنی ہوا. اب دیکھیں اس کے لیے رسول اللہ کے خانوادے کا ہونا اسی کو سید کہتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں. اس طرح کی خوبیاں، اس طرح کی صلاحیتیں کسی میں جمع ہو جائیں تو وہ سید ہے. یہ عربی زبان کا لفظ ہے، اور عربی زبان میں اسی معنی میں وہ سید ہے، کسی تخصیص کے بغیر. وہ کس گھر کا فرد ہے، معمولی گھرانے کا فرد ہے، بالکل اجنبی گھرانے کا فرد ہے، لیکن اچانک اس کے اندر وہ صلاحیتیں آئی ہیں، اور جو اسی میں وہ پروان چڑھا ہے، اور وہ مستقل طور پر علمی نقطۂ نظر سے، عقل کے اعتبار سے، مال کے اعتبار سے، اور جو ہے دیگر صلاحیتیں اس کے جمع ہو گئی، خاندانی اعتبار سے بھی جمع ہو جائے، اور اچھی بات ہے، تو پھر وہ شخص سعید کہلاتا ہے. اب قرآن مجید میں دیکھیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ایک نبی سے متعلق، یحییٰ علیہ السلام، سورہ آل عمران کی آیت ہے، فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب ان الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. مجھے تفصیلات میں نہیں جانا ہے، اصل موضوع کے لیے مجھے وقت چاہیے. دیکھیں یہاں پر سید یحییٰ علیہ السلام کو کہا گیا، وہ خوبیاں جمع ہونے کی وجہ سے، جس میں بھی خوبی جمع ہو. ابھی دیکھیں بحثت اگر فرد کی بھی بات کرتے ہیں، ایک شخص ہے جو اپنی بیوی پر اس کو فوقیت حاصل ہے، کیونکہ نگران ہے وہ، اس کا قوام ہے وہ، ایک موالی ہے، مولا ایک غلام ہے، اس کا آقا ہے، اس پر وہ فوقیت حاصل ہے، اس کے لیے وہ سید ہوگا. وہ اللہ تعالیٰ نے سورہ یوسف میں بیان فرمایا، واستبق الباب وقدت قمیصہ من دبر والف یا سیدہا لدى الباب، والف یا سیدہا لدى الباب، نوجدا کے معنی میں،
یعنی یوسف علیہ السلام اور وہ جو امرأۃ العزیز تھی دونوں دروازے کی طرف آگے بھاگے بھاگتے رہے، پیچھے وہ جو امرأۃ العزیز تھی، سامنے یوسف تھے علیہ السلام، ان کا جبہ پکڑ کے کھینچی اور جس سے وہ پھٹ گیا، اور جیسے دروازے کے پاس پہنچے امرأۃ عزیز مصر وہاں سے داخل ہوا. تو الف یا سیدہا، سید کہا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کو، وہ عزیز مصر بھی تھا لیکن جو ہے سیدہا کا جو کہ جو اضافہ جو صرف اس خاتون کی طرف سے، اس کا شوہر ہے وہ. جو لوگ دنیا میں ہوتے ہیں اور جو ہے آپ دیکھو کفار میں جو لوگ بڑے ہوتے ہیں، سرغنہ ہوتے ہیں، جو لوگ عام لوگوں پر حاوی ہوتے ہیں اور ان کو اسلام لانے سے روکتے وغیرہ ہیں، ان کو بھی سعادات تھا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا سورۃ الاحزاب میں کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کافروں کو جہنم میں ڈال دے گا تو دونوں طرح کے لوگ ہوں گے، وہ ایک وہ بھی ہوں گے جو مطلب سردار قسم کے لوگ ہوں گے، ایک وہ ہوں گے جو ان کے ماتحت تھے دنیا کے اندر. وہ جو ماتحت تھے وہ اللہ تعالیٰ سے کہیں گے وَقَالُوا رَبَّنَا إِنَّا أَطَعْنَا سَادَتَنَا وَكُبَرَاءَنَا فَأَضَلُّونَا السَّبِيلَا إِنَّا أَطَعْنَا سَادَتَنَا، کیونکہ وہ معاشرتی زندگی میں ان پر فوقیت حاصل تھی ان کو، اس وجہ سے وہ سادات ہیں وہ. اسی معنی میں تو ان سب چیزوں سے ہمیں بات اچھی طرح واضح ہو جاتی ہے کہ سید ایک عام معنی میں جس کے اندر یہ خوبیاں ہوں وہ سید ہے، اس کا تعلق کسی خاندان سے نہیں ہے عربی زبان میں جس کا جو معنی ہے، کیونکہ عربی زبان ہی کا لفظ ہے اور شریعت ہماری پوری عربی زبان سے ہے. اب آگے مزید آپ وضاحت کریں گے، آپ کی حدیث میں بھی اس کا ذکر آتا ہے، جو سردار جو آقا ہوتا ہے اس کے لیے سید کا لفظ آتا ہے. آپ دیکھو صحیح بخاری کی ایک بڑی معروف حدیث، بہت معروف حدیث، میں سمجھتا ہوں سب اس سے واقف ہوں گے جو آپ اہل علم ہیں، آپ ہی کی بات نہیں کر رہا ہوں، تقریباً عامۃ الناس بھی ان حدیثوں کو بارہا سنتے رہتے ہیں. صحیح بخاری میں اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے بے شمار جگہوں پر لے کر کے آئے ہیں، عبداللہ بن عمر کے راوی ہیں رضی اللہ عنہما، لیکن میں جس جگہ سے سنا رہا ہوں حدیث کو وہ کتاب العتق سے ہے، کتاب العتق سے ہے. اور جو میں بتلانے جا رہا ہوں وہ کیا ہے کہ معروف حدیث، اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کلکم راعین وکلکم مسئول عن رعیتہ، معروف حدیث ہے. اس میں مختلف مسئولیتیں بتلائی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کون کون مسئول ہے، امام سے لے کر کے گھر کے خاوند سے لے کر بیوی سے لے کر سب سے متعلق. اس میں اللہ کے رسول نے یہ بھی کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ جو خادم جو ہوتا ہے، خادم جو کیا بولتے ہیں اس کو، جو غلام جو ہوتا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا والخادم، جو خادم جو ہوتا ہے وہ راعن، وہ اپنے سید کے مال کا جو ہے یہ ہوگا، کیا بولتے ہیں، ذمہ دار ہوگا، مسئول ہوگا. وہ راعن عن مال سیدہ، یہ حدیث کا لفظ ہے، وہ راعن عن مال سیدہ، جو خادم ہوتا ہے وہ اپنے یعنی سید کے مال کا مسئول ہوتا ہے. وہ ہوا مسئول عن رعیتہ، اس کی مسئولیت ہی مسئول، یعنی وہ مسئول، نہیں کیا لفظ ہے وہ، یعنی اپنے سید کے مال کا جو ہے مطلب نگہبان ہے. وہ راعن عن مال سیدہ، وہ راعن عن مال سیدہ، اسے اندازہ لگائیے. آپ کو یہ بھی جان کر کے حیرانی ہوگی کہ یہ صرف انسانوں سے متعلق نہیں ہے، معنوی اعتبار سے بھی جن کے اندر وہ خوبیاں جمع ہو جاتی ہیں شریعت نے اسے بھی سید کا لفظ کہا ہے. اطلاق دیکھیں آپ کتنا کتنی وسعت ہے اس کے اندر، اس کے اطلاقات میں. ایک حدیث آتی ہے سنن ابن ماجہ کی، کتاب اقامت الصلاح و سننہا میں، جمعہ کے فضائل سے متعلق حدیث ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان یوم الجمعاتی سید الایام، کیونکہ عام ہفتے کے جو 7 دن ہوتے ہیں اس میں جمعہ کے اندر کے جو فضائل جمع ہو گئے ہیں وہ ہمارا موضوع نہیں ہے، سب سمجھتے ہیں، سب اس سے واقف ہیں، کون مسلمان جمعہ کے فضائل سے واقف نہیں. اللہ کے رسول نے کہا علیہ الصلوۃ والسلام سید الایام، حدیث صحیح ہے یہ، شیخ البانی رحمہ اللہ نے حسن کہا اس حدیث کو. ایک حدیث آتی ہے صحیح بخاری کی، کتاب الدعوات میں، شداد ابن اوس رضی اللہ عنہ، میں نے اس سے پہلے والی جو حدیث بیان کی سنن ابن ماجہ کی، اس کے راوی ابو لبابہ ہیں، ابو لبابہ ابن عبد المنذر، ان کا نام، ان کی کنیت ابو لبابہ ہیں، بدری صحابی ہیں اور علی بن ابی طالب کے خلافت میں رضی اللہ عنہ دور میں جو ہے ان کا انتقال ہوا. سنن ابن ماجہ کی جو حدیث ہے، اب جو میں نے حدیث پیش کرنے جا رہا ہوں صحیح بخاری کی، کتاب الدعوات، شداد ابن اوس وہ اکیلے صحابی ہیں، اس حدیث کے راوی ہیں. اللہ کے رسول نے کیا کہا ان سے صلی اللہ علیہ وسلم کہ سید الاستغفار ان تقول اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی. استغفار سے متعلق کتنی احادیث آپ اندازہ لگائیں، لیکن اس کو سید الاستغفار کہا گیا کیونکہ اس کے اندر استغفار کی ساری قوتیں جمع ہو چکی ہیں. استغفار سے متعلق جتنے کلمات ہیں سب پر فوقیت حاصل ہے اس کو.
तो सईद के माना हम समझने जा रहे हैं कि इसके अंदर कितनी वसात है, और जो है वो एक आम सी बात है, उसका ताल्लुक किसी ख़ास ख़ानदानी और समाजी ज़िंदगी की किसी ख़ास फ़र्द से जुड़ी हुई चीज़ नहीं है। वो किसी भी फ़र्द से हो सकती है। कल तक कोई गैर मुस्लिम था, कल तक कोई काफिर था, कल तक कोई दुश्मन इस्लाम था, आज मुसलमान बना, और अक़ल के एतबार से, माल के एतबार से, दफ़ के एतबार से, नफ़ के एतबार से, और सारी खूबियाँ उसके अंदर जमा हो चुकी हैं, तो क्या वो आज सईद नहीं बन सकता अपने आप में? क्यों नहीं बन सकता? ज़रूर बन सकता है। उसका फर्जंद भी, उसके फर्जंदान भी ऐसे ही हो, सब सईद बन सकते हैं। उसकी खातून भी ऐसी ही हो, वो अचानक आज सईदा बन सकती है। उसके लिए पेशगी कोई ख़ानदानी और नसब कोई जुड़ा हुआ उससे कोई ज़रूरी नहीं है। यही मैं बताना चाह रहा हूँ आपको। देखिए, हम जब एक आम फ़र्द के लिए इस सईद कहते हैं तो इसका सबसे ज़्यादा मुस्तहिक अल्लाह रब्बुल आलमीन है। अल्लाह सुबहान व तआला के लिए हम सईद इसी माने में नहीं ले सकते, उमूमी माने में, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए यानी हम वही साबित करेंगे जो अल्लाह ने अपने लिए साबित किया है। लेकिन अल्लाह सुबहान व तआला ने अपने लिए असईद भी कहा है, साबित है अल्लाह के रसूल से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुरान मजीद में जो आयतें हैं, सूरतुल अनाम की आवाखिर की जो आयत है, आप तफसीर तबरी वगैरह देख लें इंशाल्लाह, अस्माए हुस्ना का जो हमारा जो सिलसिला चल रहा है उसमें असईद से मुतालिक 2012 में जो है मेरा एक दर्स हुआ था, गो कि वो रिकॉर्ड नहीं हो सका वो, लेकिन दोबारा जब मैं दूंगा इंशाल्लाह तो वहाँ तफसीरत में बतलाऊँगा बिज़्निल्लाह तआला। तो वो जो सूरतुल अनाम की आखिर की जो आयत है, अवाखिर आखिरी से पहले वाली आयत, कुल अगैर अल्लाह अबगी रब्बा व हुवा रब्बु कुल्ली शै, अब उस आयत की तफसीर उठा के देखिए कि अल्लाह सुबहान व तआला की असईद होने पर दलालत कर रही वो आयत। कुल अगैर अल्लाह अबगी रब्बा व हुवा रब्बु कुल्ली शै, क्यों? कि अल्लाह असईद है। सूरतुल इखलास देखिए, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद, इस आयत करीमा की तफसीर में जो सही बुखारी में जो किताब तफसीर है उसमें देखिए, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह कहते हैं कि अस्समद, कि अरब अपने अशराफ को अस्समद कहा करते थे। अब अस्समद का माना क्या है? इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने उसी सही बुखारी की किताब तफसीर में आयत करीमा के ज़िमन में अबू वाइल शकीक इब्न सलमा, जो किबार ताबईन में से हैं रहमतुल्लाह, उनके हवाले से लिखा है कि अस्समद वो है यानी अल्लज़ी इंतहा सुददुहु, अल्लज़ी इंतहा सुददुहु, यानी अस्समद उसको बोलते हैं जो सियादत का आखिरी मरहला, फिर उसके बाद फिर कोई और मरहला नहीं है। असईद है अल्लाह सुबहान व तआला। सुनन अबी दाऊद किताबुल अदब की एक हदीस है जिसमें मुतर्रिफ रहमतुल्लाह ताबईन हैं वो, और बड़े अजीम आलिमुद्दीन, उनके वालिद सहाबी रसूल अब्दुल्ला बिन शखीर रज़ी अल्लाह अन्हु, ज़्यादा रिवायतें नहीं हैं उनसे, बनु आमिर से ताल्लुक़ है उनका। अब्दुल्ला बिन शखीर अशखीर रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि बनु आमिर जो हमारा कबीला है, वो वफद आया था एक अल्लाह के रसूल के पास, उस वफद में मैं भी था। जब हम अल्लाह के रसूल के पास आए तो हमने अल्लाह के रसूल से कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अंत सय्यदुना, इजाफत के साथ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि क्या बात कर रहे हैं आप? अस्सय्यद अल्लाह तबारक व तआला, यह हदीस के अल्फाज हैं। जैसे अल्लाह के रसूल से उन्होंने कहा कि अंत सय्यदुना, कहा कि नहीं, अस्सय्यद अल्लाह तबारक व तआला, यह हदीस के अल्फाज। यहाँ अल्लाह के रसूल को मकसूद ये था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि तुम गुलू कर रहे हैं गोया कि मेरे हक़ में, जिस ताकीद के साथ और जिस जज्म के साथ तुम कह रहे ना अंत सय्यदुना, मैं कहाँ हूँ सईद, सही तो अल्लाह है। आप अलैहिस्सलाम ने कहा कि लफ्ज़ तोल तोल के इस्तेमाल करें, ला यस्तजरियन्नकुम शैतान, शैतान तुम्हें इधर उधर खींच के ना लेके चले जाए। तो ये जो सुनन अबी दाऊद की हदीस है, शेख अल्बानी ने उसे सही कहा है रहमतुल्लाह। तो देखो, इसमें अस्सय्यद अल्लाह सुबहान व तआला के लिए साबित है। अब इसकी तफसीलात हम इंशाल्लाह वहाँ बयान करेंगे जहाँ अल्लाह सुबहान व तआला की के अस्माए हुस्ना के ज़मीन में हम गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह। इसीलिए उसी तफसील में वहाँ में बतलाऊँगा मैं इंशाल्लाह। बस एक इशारा कर दे रहा हूँ कि हमारी जो 1400 साल की तारीख है उसमें हम देखते हैं कि जहाँ अल्लाह सुबहान व तआला का जो इस्मुल जलाला है अल्लाह, उसके साथ जहाँ अब्द लगाते हैं अब्दुल्लाह, अब्दुर्रहमान, अब्दुलगफ़ूर, ऐसे जहाँ लगाते हैं वहीं पर अब्दुस्सय्यद ऐसे नाम मिलेंगे आपको। काफ़ी लोग मैंने जमा करके रखे हैं, जब मेरा दर्स होगा सईद पर इंशाल्लाह उस ज़मीन में मैं आपके सामने वो बातें रखूँगा बिज़्निल्लाह ताला। तो अब्दुस्सय्यद ही नाम है बाकायदा। तो अस्सय्यद के अंदर ये जो माने की जो वसात है मैं वो आपको बताना चाह रहा हूँ, इसका ताल्लुक वो औसाफ़ से है, उसका ताल्लुक किसी नसब से नहीं है, किसी समाजी ज़िंदगी के किसी ख़ानदान से नहीं है, उन औसाफ़ से इसका ताल्लुक है। अब अंदाज़ा लगाइए, अगर औसाफ़ की अगर बात करते हैं तो अगर बशरियत की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा मुस्तहिक़ कौन होंगे उसके? अंबिया अलैहिस्सलाम। अल्लाह सुबहान व तआला ने कुरान मजीद में फरमाया सूरत आल इमरान में, मैंने आगाज़ में बयान की पढ़ी थी वो आयत करीमा, फनादतुल मलाइकतु व हुवा क़ाइमुन युसल्ली फिल मिहराब अन्नल्लाहा युबश्शिरुका बियहया मुसद्दिकन बिकलिमतिन मिनल्लाह व सय्यदन व हसूरन व नबिय्यन मिनस सालिहीन। मारूफ है
اللہ کے رسول کی اگر بات کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح مسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے، ابو ہریرہ اس کے راوی ہیں اور وہ حدیث کتاب الفضائل کی ہے، اور ایک اور حدیث مبارکہ ہے، دو الگ الگ موضوع کی حدیثیں ہیں، جو دوسری حدیث ہے الفاظ کے بدل کے ساتھ، صحیح مسلم میں ہی جو حدیث ہے اس کے اندر یہ الفاظ ہیں، اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم انا سید ولد آدم یوم القیامہ، یہ حدیث ہے صحیح مسلم کی. ایک اور حدیث ہے متفق علیہ، اس کے بھی حدیث راوی صحیح ابو ہریرہ ہی ہیں رضی اللہ عنہ، صحیح بخاری میں جو ہے وہ بھی وہ حدیث موجود ہے، اور صحیح مسلم میں بھی وہ حدیث موجود ہے، متفق علیہ حدیث ہے، صحیح مسلم میں کتاب الایمان میں وہ حدیث موجود ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ انا سید الناس یوم القیامہ، انا سید الناس یوم القیامہ. البتہ یوم القیامہ کی جو کا جو اطلاق، مطلب جو قید ہے یوم القیامہ کی، وہ اس لیے کہ یہاں کوئی نزاع یہ مسئلہ بنا سکتا ہے، اس کو کوئی اختلاف کر سکتا ہے، اس کو وہاں اختلاف کی گنجائش ہی نہیں رہے گی. لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، جیسے کہا نا، آج بھی تو اللہ رب العالمین ہی ہے، لیکن قیامت کے لیے تخصیص کیوں؟ پھر وہاں نزاع والی بات ہی نہیں رہے گی، وہاں مطلب وہاں پھر دو باتیں والی نہیں رہے، ایک ہی بات رہے گی. اسی لیے اللہ کے رسول کے لیے بھی یہ اسلوب اختیار کیا گیا یوم القیامہ. اب دیکھو، آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے بارے میں کہا انا سید الناس یوم القیامہ، اللہ کے رسول سید ہیں اور دنیا میں بھی سید ہیں آپ. قیامت کی قید صرف اس لیے کہ جو ہے وہاں پر نزاع ہی بات نہیں رہے گی، ورنہ دنیا میں بھی آپ ہی سب سے زیادہ سید الناس ہیں. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ حافظ ابن القیم رحمہ اللہ کی جو تحفۃ المولود، احکام المولود جو کتاب ہے، اس میں یعنی بچوں سے متعلق نام، کنیتیں اور پھر ان کے لیے القاب وغیرہ کی ضمن میں ابن القیم رحمہ اللہ نے لکھا کہ پوری دنیا میں، کائنات میں کسی کو سید الناس کہنا حرام ہے، کہا وہ صرف اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ایک مسلمان اسلام لانے کے بعد، اللہ کے رسول کی نبوت کو مان جانے کے بعد، اللہ پر اس کا ایمان ہے، رسول اللہ پر اس نے ایمان لایا ہے، اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ کسی بھی شخص کو دنیا کے اندر وہ سید الناس سید الکل کہے، کہا کہ حرام ہے، اللہ کے رسول کی تخصیص ہے وہ صلی اللہ علیہ وسلم. سید الناس صرف آپ ہی، یوم القیامہ کی جو قید ہے وہ صرف اس لیے کہ وہاں بلا نزاع بات ہوگی، ورنہ اس دنیا کے اندر بھی سید الناس صرف اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اتنا بات واضح ہوگی آپ کو؟ وقت کتنا باقی ہے تاکہ ہم اپنی بات کو جاری رکھنا نہیں رکھیں، نماز کے بعد جاری رکھیں انشاءاللہ؟ 12 منٹ ہیں، بہتر ہے ہم نماز کے بعد انشاءاللہ ہماری دوسری جو نشست ہے نماز کے بعد رکھیں گے انشاءاللہ، جس میں بإذن اللہ تعالی جو باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی کہ سید سے متعلق اہل بیت جو ہیں کیا ان کی تخصیص ہے سید میں، یا کوئی بھی مسلمان سید کہلا سکتا ہے، اور جو خاندانی طور پر سید رکھتے ہیں اس کی شرعی حیثیت کیا ہے. انشاءاللہ آدھے پونے گھنٹے کے اندر اختصار کے ساتھ وہ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس بیٹھک کو ذخیرۂ آخرت بنائیں اور اس کو سود مند اور نفع بخش بنائیں. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.